ناظرین آداب, ساحل آن لائن کی طرف سے ہفتے بھر کی اہم ترین علاقائی خبروں کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آئیے سب سے پہلے کرتے ہیں ایک نظر سرخیوں پر. کنداپور میں ایک پولیس اے ایس آئی نے بنایا خاتون کو جنسی بدتمیزی کا نشانہ. غیرت مند عورت نے لگایا اے ایس آئی کے منہ پر تمانچہ, آفیسر کے خلاف کیس درج. بھٹکل ہیبلے گرام پنچایت حدود میں کئی کھیت ہوئے سمندر کی طغیانی لہروں کا شکار, ایم پی کی لاپرواہی پر عوام برہم. اتر کنڑا ایم پی انند کمار ہیگڑے کا بھٹکل بندرگاہ کا دورہ, سمندری پار کی تعمیر کا دلایا تیقن, 40 لاکھ منظور کرانے کا کیا وعدہ. حکام کی لاپرواہی سے تنگ آ کر مخدوم کالونی کے عوام نے اٹھایا نالوں کی صفائی کا بیڑا, مخدوم کالونی جماعت المسلمین اور علاقے کے نوجوانوں نے قائم کی مثال. ساحلی علاقے میں سڑک حادثات سے مرنے والوں کی تعداد میں اضافہ, 4 دنوں میں 7 ہلاک, 8 سے زائد زخمی. ملک بھر میں خواتین کے خلاف جنسی استحصال کے واقعات میں روز افزوں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اسی طرح کا ایک حادثہ پرسو کنداپور کے گنگولی میں اس وقت پیش آیا جب ایک پولیس افسر نے بس میں سوار ایک خاتون کے ساتھ جنسی بدتمیزی شروع کر دی. بس میں چونکہ کافی بھیڑ تھی اور خاتون کے ہاتھوں میں اس کا چھوٹا سا بچہ تھا, اس لیے افسر اور شر ہو گیا اور خاتون کے ساتھ چھیڑ خانی کرنے لگا, جس پر اس غیرت مند خاتون نے ایک زوردار تمانچہ اس افسر کے گال پر جڑ دیا. اور بس سے اترتے ہی گنگولی پولیس اہلکاروں کے پاس مذکورہ افسر, جس کی شناخت اے ایس آئی دیوراج کے طور پر کی گئی ہے, شکایت درج کر دی. گنگولی پولیس نے اے ایس آئی دیوراج کے خلاف معاملہ درج کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا ہے. اطلاعات کے مطابق مذکورہ افسر کی بس سے اترتے ہی چپلوں سے پٹائی بھی ہوئی ہے. بھٹکل بندر روڈ پر قریب 8 ماہ قبل افتتاح کیے گئے فاسٹ فوڈ اور جوس سینٹر کو جمعرات کی شب قریب 9 بجے اچانک آگ لگ جانے سے دکان کے اندر کی تمام چیزیں جل کر خاکستر ہو گئی. بتایا گیا ہے کہ فاسٹ فوڈ کے لیے کئی گاہک باہر کرسیوں پر انتظار کر رہے تھے کہ اچانک دکان کے اندر سے آگ کے شعلے بھڑکتے نظر آئے اور پوری دکان پل بھر میں آگ کے شعلوں میں لپٹ گئی. اس سے پہلے کہ فائر بریگیڈ موقع پر پہنچتی, دکان میں موجود 4 فریزر, 3 اوون اور 1 فریج سمیت دکان کا پورا فرنیچر اور دیگر سامان جل کر بھسم ہو گیا. ساحل آن لائن سے گفتگو کرتے ہوئے دکان کے مالک شاہ بندر قذافی نے بتایا کہ شارٹ سرکٹ سے سب سے پہلے ایک اوون میں آگ لگی تھی, جو تیزی کے ساتھ پھیل کر دیگر چیزوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لینا شروع کر دیا. یہ تو اچھا ہوا کہ آگ لگتے ہی سب سے پہلے گیس سلنڈر کو باہر نکالا گیا, ورنہ حادثہ خطرناک ثابت ہو سکتا تھا. واقعے کی اطلاع ملتے ہی لوگوں کی بھیڑ جمع ہو گئی. خبر ملتے ہی ٹاؤن پولیس کے اہلکار بھی موقع پر پہنچ گئے اور آگ کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے تمام کی کوشش کامیاب ہو گئی. قذافی کے مطابق 8 لاکھ سے زائد مالیت کا نقصان ہوا ہے. بھٹکل کے ہیبلے گرام پنچایت حدود میں واقع ہونے کے دے ہیرے کیری اور جالی کوڑی علاقوں کے کئی کھیت اور باغات سمندر کا پانی جمع ہونے سے تباہ ہو گئے ہیں. طوفانی بارش کی وجہ سے سطح سمندر اور لہروں کی طغیانی میں اضافہ ہونے سے پانی کھیتوں میں جمع ہو رہا ہے, جس کی بنا پر کسانوں کے بوئے گئے بیج بہہ گئے ہیں.
عوام کا کہنا ہے کہ ہر سال انہیں اسی مسئلے سے دوچار ہونا پڑتا ہے مگر حکام آ کے جائزہ لینے کے سوا کچھ نہیں کرتے۔ ہیبلے پنچایت کے نائب صدر نارائن ڈی مگیر نے کہا کہ قریب ایک ایکڑ پر پھیلے کھیت تباہ ہو چکے ہیں جبکہ 30 گھروں کے کمپاؤنڈ میں پانی گھس گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنچایت کی طرف سے وقتی طور پر پانی نکالنے کا کام جاری ہے مگر مستقل حل کے لیے سمندری تحفظ دیوار کی ضرورت ہے۔ ضلع اتر کنڑا کے رکن پارلیمان انن کمار ہیگڑے نے جمعہ رات کو بھٹکل بندرگاہ کا دورہ کرتے ہوئے بارش کے نتیجے میں منہدم شدہ سمندری باڑ کا جائزہ لیا۔ یہاں تعمیر کی گئی سڑک کی دیوار اور سمندری کٹاؤ سے پیدا شدہ نقصانات کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے حکام کو اسے فوری طور پر درست کرنے کی ہدایت دی۔ سمندری باڑ کے لیے 40 لاکھ روپیہ منظور کراتے ہوئے انہوں نے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر سے فون پر گفتگو کرتے ہوئے کام کو فوری طور پر شروع کرنے کی ہدایت دی۔ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಅಪ್ರೂವಲ್ ಆಗುವಂತ ಹಂತದಲ್ಲಿದೆ ಅದು ಆದ್ರೆ ಈ ಕಲ್ಲುಗಳನ್ನು ಹಾಕ್ತಕ್ಕಂತ ಹಳೆ ಸಂಪ್ರದಾಯಕ್ಕೆ ಕೊನೆ ಬೀಳುತ್ತೆ ಮತ್ತು ತುಂಬಾ ವೈಜ್ಞಾನಿಕವಾಗಿ ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಬೀಚ್ ಡೆವಲಪ್ ಆಗಬೇಕು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಸಮುದ್ರದ ಕೊರತೆಯನ್ನು ತಡೆಗಟ್ಟುವುದಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ ಈ ಬೀಚ್ ಡೆವಲಪ್ ಆಗೋ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ಕೂಡ ಜಿಯೋ ಟೆಕ್ಸ್ಟೈಲ್ ತುಂಬಾ ಅನುಕೂಲ حکام کی لاپرواہی اور میونسپلٹی کی عدم توجہ سے تنگ آ کر مخدوم کالونی کے عوام نے اپنے علاقے کے بڑے پانی گزرنے کے نالے کی صفائی کا بیڑا اٹھا لیا جس کو پچھلے 15 سالوں سے صاف نہیں کیا گیا تھا۔ ساحل آن لائن سے گفتگو کرتے ہوئے عوام نے کہا کہ بارہا میونسپلٹی کو یہ نالہ صاف کرانے کی اپیل کی جا چکی ہے اور سابق ایم ایل اے نے 2 بار یہاں کا دورہ بھی کیا جس کے باوجود اب تک وہ نالہ صاف نہیں کیا گیا ہے۔ بارش کی آمد کو دیکھتے ہوئے اور گندا جمع شدہ پانی سے بیماریوں کا پھیلنے کے خدشات کو مدنظر رکھ کر مخدوم کالونی جماعت المسلمین اور علاقے کے نوجوانوں نے علاقے کے کونسلروں کی مدد سے ایک جی سی بی بلڈوزر کے ذریعے نالہ صاف کرا دیا ہے اور اطراف کی نالیاں بھی درست کر دی ہیں جس کی بنا پر اب بارش کا پانی اس نالے سے ہوتے ہوئے دارنٹا علاقے میں شرابی ندی میں جا بہے گا۔ پیچھے اس گلی کے پیچھے 40-50 گھر ہے بارش کے ٹائم پہ بہت دقت ہوتی تھی ان کو۔ ایم ایل اے کو 2 بار ہم لوگ جتا کر ان کو لے کے آئے تھے اس جگہ پہ کوئی انہوں نے بتایا کام کر کے دوں گا ابھی تک کچھ کام نہیں ہوا۔ میونسپلٹی والوں سے بھی بات چیت کرے اور اس کے بعد پی ڈبلیو والوں سے بھی بات چیت کرے کچھ ان کے بارے میں کچھ ہم کو جواب نہیں دیا اور اس کے بعد جو ہم لوگ سوچے ابھی کچھ ہونے والا نہیں۔ لاسٹ ٹائم ہم شاہین اسپورٹ سینٹر اور شاہین جماعت مسلم مخدوم کالونی کے ممبروں نے مل کر یہ کام طے کیا کہ ہم لوگ سلی کر کے یہ کام کو کرے۔ پچھلے 4 دنوں میں ساحلی علاقوں میں پیش آنے والے مختلف سڑک حادثات میں کل 7 افراد ہلاک اور 8 زخمی ہوئے ہیں۔ پہلا حادثہ بدھ کے روز کنداپور کے ہالاڈی میں اس وقت پیش آیا جب ایک بس روڈ کے قریب کھائی میں گر گئی جس میں 19 سالہ سومت ہلاک ہو گیا جبکہ برہماور میں ایک کار اور بس کی ٹکر نے 26 سالہ بھارت انندیاری کی جان لے لی۔ جمعرات کے روز یک بیک 2 سڑک حادثات ہوئے جس میں ایک بائک اور ٹرک کی ٹکر نے 52 سالہ مہابلیشور بھٹ کو موت کے گھاٹ اتار دیا جبکہ اڑپی میں ایک ٹرک کار سے ٹکرا جانے کی وجہ سے کیرلا کے 29 سالہ نوجوان نثار کی موت واقع ہوئی ہے۔ اسی طرح تراسی اور کوٹیشور میں سڑک حادثات 2 افراد کے ہلاک ہونے کی بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔
بھٹکل میں جمعہ کو مغربی حلقہ کے ودھان پریشد کے گریجویٹ حلقہ کے لیے انتخابات منعقد ہوئے، جس میں بھٹکل کے ووٹروں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ مرد حضرات کے ساتھ ساتھ خواتین کی بڑی تعداد بھی اپنی حق رائے دہی کا استعمال کرتی نظر آئی۔ بھٹکل تحصیلدار دفتر میں صبح 8 بجے انتخابی کاروائی شروع ہوئی، جو شام 4 بجے تک چلی۔ صبح کو ووٹروں کی تعداد پولنگ بوتھ پر بہت کم نظر آئی، مگر دوپہر بعد ووٹنگ میں تیزی دیکھی گئی۔ جمعہ شام کو ساحل آن لائن ٹی وی نیوز مکمل ہونے تک پولنگ کا تناسب معلوم نہیں ہو سکا تھا۔ خیال رہے کہ بھٹکل میں 874 ووٹروں کو حق رائے دہی استعمال کرنے کا اختیار تھا۔ اس انتخابات کے لیے مغربی حلقہ سے جملہ 16 امیدوار میدان میں ہیں۔ انتخابات کے موقع پر پولیس کا مناسب بندوبست کیا گیا تھا۔ بھٹکل کے غوثیہ، قاضیہ، تکیہ، مشمہ اور سلطانی محلوں میں ڈرینیج سسٹم کے ناکارہ ہو جانے کی بنا پر پیش آنے والی پانی کے قلت کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ڈونگر پلی میں واقع واٹر ٹینک سے مذکورہ علاقوں کو پانی مہیا کیا جا رہا ہے۔ بھٹکل میونسپل چیف آفیسر محمد رفیق نے ڈرینیج چیمبر کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کا ارادہ ظاہر کیا ہے۔ بھٹکل رکن اسمبلی منکال ویدیا نے اختیار کی ہے کانگریس میں شمولیت۔ وزیر اعلیٰ سدھارامیہ کی موجودگی میں منکال ویدیا سمیت دو آزاد ایم ایل اے سبا ریڈی اور جی منجوناتھ اور سماجوادی پارٹی کے سی پی یوگیشور نے کانگریس میں شمولیت کا بھی کیا ہے اعلان۔ اڑپی، الار اور کئی علاقوں میں تیزی سے بڑھ رہا ہے ساحلی کٹاؤ۔ سمندر کی لہریں ساحلی اراضی و مکانات کے لیے پیش کر رہی ہیں بہت بڑا خطرہ۔ عوام میں خوف کی لہر، الار میں 70 گھرانے ساحلی کٹاؤ کی وجہ سے بے گھر، وقتی رہائش گاہوں میں رہنے پر مجبور۔ دکشن کینیڈا کے انچارج وزیر رام ناتھ رائے، وزیر یو ٹی قادر نے کی متاثرین سے ملاقات۔ وقتی طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے بھٹکل شرالی میں سانپ کی کاٹ نے اتار دیا ہے ایک خاتون کو موت کے گھاٹ۔ شراری ہسپتال میں ڈاکٹروں کی غیر موجودگی کی وجہ سے جان جانے کا برہم عوام نے لگایا الزام۔ بھٹکل میں پولیس اہلکاروں کے ذہین بچوں کو پولیس محکمے کی طرف سے دیا گیا اعزاز۔ بہترین نمبرات سے کامیاب ہونے پر طلبہ اشوک کمار پٹگار، سنگیتا پٹگار، سرکشا ناگیش نائک اور پشپا کی گئی ڈی وائی ایف پی کے ہاتھوں تہنیت۔ بھٹکل سرکاری ہسپتال میں جمعرات 19 جون کو منعقد کیا گیا ایک مفت آنکھوں کے علاج کا کیمپ۔ مریضوں کو مفت آپریشن کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اڑپی کے ایک ہسپتال تک سواری کا بھی کیا گیا تھا نظم۔ بھٹکل روٹری کلب، بھٹکل سرکاری ہسپتال، پرساد نیترالے سپر اسپیشلٹی آئی ہاسپٹل، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر سوسائٹی اور بلائنڈنیس کنٹرول اڑپی اور اتر کنیڈا ڈویژن کے اشتراک سے منعقد کیا گیا تھا کیمپ۔ بھٹکل میں کل جمعرات کو دکن ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے ضرورت مند طلبہ میں مفت کتابوں اور اسٹیشنری کی گئی تقسیم۔ اس موقع پر ایسوسی ایشن کے ذمہ داران بھی تھے موجود۔ منگلور میں پچھلے 4 دنوں کے اندر بجلی کی تار کو چھونے سے 3 افراد کی موت واقع ہوئی ہے۔ پیر کے دن 24 سالہ سلطان انصاری اس وقت موت کے گھاٹ اتر گیا جب ایک تجارتی مال میں کام کرتے وقت اس نے بجلی کی ایک تار کو چھو لیا، جبکہ منگل کے دن الال کے قریب ایک پانی کے ٹینک کی مرمت کے دوران بجلی کی تار چھونے سے 30 سالہ رشید کی موت واقع ہوئی ہے۔ ایک اور دردناک حادثے میں ہریکلا میں جمعرات کے روز ایک 7 سالہ بچے کی اس وقت موت واقع ہوئی ہے جب اس نے ایک ٹوٹی ہوئی بجلی کی تار کو چھو لیا۔ بھٹکل میں طوفانی بارش اور تیز ہواؤں کا سلسلہ جاری، بدھ کے روز موسلادھار بارش میں بلال کھنڈ گلمی میں ایک گھر کو ہوا کافی نقصان۔ تیز ہواؤں نے گھر کی چھت ہی اڑا ڈالی، جب اس کے بعد گھر کی دیواریں بھی ہو گئی زمین بوس۔ سانپ کے کاٹنے سے مخدوم کالونی کا ایک نوجوان محمد مصدق زخمی، ابتدائی طبی امداد کے بعد مزید علاج کے لیے کنداپور روانہ۔ تنظیم کے ذمہ داران نے کی مریض سے عیادت اور ڈاکٹر سے بھی لی جانکاری۔ بارش کی تیزی سے سمندر میں بڑھنے والی طغیانی کے مدنظر ضلعی انتظامیہ نے ماہی گیروں کو سمندر میں جانے سے روک دیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق 15 جون سے 31 جولائی تک سمندر میں ماہی گیری کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ دبئی میں منعقدہ کونکنی بھاشن پروگرام میں بھٹکل کے شاعر جناب ابوبکر مالکی کو ان کی شعری و ادبی خدمات پر تہنیت سے نوازا گیا۔ واضح رہے کہ جناب ابوبکر مالکی دبئی میں نوایت محفل کے سرگرم سیکرٹری اور ساحل آن لائن کے اعزازی ایڈیٹر ہیں۔